أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة. جب واقع ہونے والی واقع ہو جائے. ليس لوقعتها كاذبة. اس واقع ہونے میں کچھ جھوٹ نہیں. خافضة الرافعة. کسی کو پست کرے کسی کو بلند. إذا رجت الأرض رجا. زمین بھونچال سے لرزنے لگی. وبست الجبال بسا. اور ہار ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں. فكانت هباء منبثا. پھر بار ہو کر اڑنے لگیں. وَأُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً. ام لوگ تین قسم ہو جاؤ. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ. داہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی چین میں ہیں. وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ. اور بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا گرفتار عذاب ہیں. والسابقون السابقون. اور آگے بڑھنے والے ہیں ان کا کیا کہنا وہ آگے ہی بڑھنے والے ہیں. اولئک المقربون. وہ خدا کے مقرب ہیں. فی جنات النعیم. نعمت کی بہشتوں میں. ثلتم من الاولین. وہ بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہوں گے. وقلیل من الاخرین. اور تھوڑے سے پچھلوں میں سے. علی سرر موضونہ. لال و یاقوت وغیرہ سے جڑے ہوئے تختوں پر. متكئين عليها متقابلين. آنے سامنے تکیہ لگائے ہوئے. طوف عليهم ولدان مخلدون. نوان خدمت گزار جو ہمیشہ ایک ہی حالت میں رہیں گے ان کے آس پاس پھریں گے. بأكواب وأباريق وكأس من معين. یا بخورے اور آفتابے اور صاف شراب کے گلاس لے لے کر. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. نہ تو سر میں درد ہوگا اور نہ ان کی عقلیں زائل ہوں گی. واكهة من ما يتخيرون. اور یہ جس طرح کے ان کو پسند ہوں. وحم طير مما يشتهون. پرندوں کا گوشت جس قسم کا ان کا جی چاہے. وحور عين. اور بڑی بڑی آنکھوں والی حوریں. كأمثال اللؤلؤ المكنون. جسے حفاظت سے طے کیے ہوئے آبدار موتی. جاء بما كانوا يعملون. یہ کیا اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما. وہ نہ بےہودہ بات سنیں گے اور نہ گالی گلوچ. الا قیلا سلاما سلاما. ہاں ان کا کلام سلام سلام ہوگا. واصحاب اليمين ما اصحاب اليمين. اور دہنے ہاتھ والے سبحان اللہ داہنے ہاتھ والے کیا ہی عیش میں ہیں. فی صدر مخضود. اپنی بے خار کی بیریوں. ولح منضود. تہ بتہ کیلوں. وظل ممدود. اور لمبے لمبے سایوں. وماء مسکون.
پانی کے جھرنوں وَاكِهَةٍ كَثِيرَةٍ اور لوحائے کثیرہ کے باغوں میں لَا مَقْطُوعَةٍ وَلَا مَمْنُوعَةٍ تو نہ کبھی ختم ہوں اور نہ ان سے کوئی روکے وَأُرُشٍ مَرْفُوعَةٍ اونچے اونچے فرشوں میں إِنَّا أَنشَأْنَاهُنَّ إِنشَاءً ان حوروں کو پیدا کیا فَجَعَلْنَاهُنَّ أَبْكَارًا تو کو کماریاں بنایا عُبًا أَتْرَابًا اور شوہروں کی پیاریاں اور ہم عمر لِأَصْحَابِ الْيَمِينَ یا دانے ہاتھ والوں کے لیے ثلت من الاولین بہت سے تو اگلے لوگوں میں سے ہیں وثلت من الاخرین بہت سے پچھلوں میں سے واصحاب الشمال ما اصحاب الشمال بائیں ہاتھ والے افسوس بائیں ہاتھ والے کیا ہی عذاب میں ہیں فِي سَمُومٍ وَحَمِيمٍ یہ دوزخ کی لپٹ اور کھولتے ہوئے پانی میں وَظِلٍّ مِّن يَحْمُومٍ اور کیا دھوئے کے سائے میں لَا بَارِدٍ وَلَا كَرِيمٍ ٹھنڈا ہے نہ خوشنما إنهم كانوا قبل ذلك مترفين جس سے پہلے عیش نعیم میں پڑے ہوئے تھے وكانوا يصرون على الحنث العظيم اور ناہ عظیم پر اڑے ہوئے تھے وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون اور ہاں کرتے تھے کہ بھلا جب ہم مر گئے اور مٹی ہو گئے اور ہڈیاں ہی ہڈیاں رہ گئے تو کیا ہمیں پھر اٹھنا ہوگا أآباؤنا الأولون اور ہمارے باپ دادا کو بھی قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ کہو کہ بے شک پہلے اور پچھلے لَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ سب ایک روز مقرر کے وقت جمع کیے جائیں گے ثُمَّ إِنَّكُمْ أَيُّهَا الضَّالُّونَ الْمُكَذِّبُونَ پھر اے جھٹلانے والے گمراہو لَاكِلُونَ مِن شَجَرٍ مِن زَقُّومٍ تھر کے درخت کھاؤ گے فالئون منها البطون اسی سے پیٹ بھرو گے فشاربون عليه من الحميم اور کھولتا ہوا پانی پیو گے فشاربون شرب الهيم اور یوگی بھی تو اس طرح جیسے پیاسے اونٹ پیتے ہیں هذا نزلهم يوم الدين جا کے دن یہ ان کی ضیافت ہوگی نحن خلقناكم فلولا تصدقون ہم تم کو پہلی بار بھی تو پیدا کیا ہے تو تم دوبارہ اٹھنے کو کیوں سچ نہیں سمجھتے أرأيتم ما تمنون دیو تو کہ جس نطفے کو تم عورتوں کے رحم میں ڈالتے ہو انتم تخلقونه ام نحن الخالقون تم اس سے انسان کو بناتے ہو یا ہم بناتے ہیں نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين ہم تم میں مرنا ٹھہرا دیا ہے اور ہم اس بات سے عاجز نہیں عَلَىٰ أَن
نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. کہ ہماری طرح کے اور لوگ تمہاری جگہ لے آئیں اور تم کو ایسے جہان میں جس کو تم نہیں جانتے پیدا کر دیں. وَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. اور تم نے پہلی پیدائش تو جان ہی لی ہے، پھر تم سوچتے کیوں نہیں؟ أَرَأَيْتُم مَّا تَحْرُثُونَ. دیکھو تو کہ جو کچھ تم بوتے ہو. أَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ أَمْ نَحْنُ الزَّارِعُونَ. کیا تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ لَنَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا فَظَلْتُمْ تَفَكَّهُونَ. اگر چاہیں تو اسے چورا چورا کر دیں اور تم باتیں بناتے رہ جاؤ. إِنَّا لَمُغْرَمُونَ. کیا اے ہم تو مفت تاوان میں پھنس گئے. بَلْ نَحْنُ مَحْرُومُونَ. بَلْ ہم ہیں ہی بے نصیب. أَرَأَيْتُمُ الْمَاءَ الَّذِي تَشْرَبُونَ. بھر دیکھو تو کہ جو پانی تم پیتے ہو. أَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ. کیا ہم نے اس کو بادل سے نازل کیا ہے یا ہم نازل کرتے ہیں؟ لَنَشَاءُ جَعَلْنَاهُ أُجَاجًا فَلَوْلَا تَشْكُرُونَ. ہم چاہیں تو ہم اسے کھاری کر دیں، پھر تم شکر کیوں نہیں کرتے؟ أَرَأَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ. بھلا دیکھو تو جو آگ تم درخت سے نکالتے ہو. أَنتُمْ أَنشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ الْمُنشِئُونَ. کیا تم نے اس کے درخت کو پیدا کیا ہے یا ہم پیدا کرتے ہیں؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين. ہم اسے یاد دلانے اور مسافروں کے برتنے کو بنایا ہے. فسبح باسم ربك العظيم. تو تم اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرو. فأقسم بمواقع النجوم. ہم تاروں کی منزلوں کی قسم. وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. اور تم سمجھو تو یہ بڑی قسم ہے. إنه لقرآن كريم. کہ یہ رتبے کا قرآن ہے. فی کتاب مکنون. جو کتاب محفوظ میں لکھا ہوا ہے. لا يمسه الا المطهرون. اس وہی ہاتھ لگاتے ہیں جو پاک ہیں. تنزیل من رب العالمین. پردگار عالم کی طرف سے اتارا گیا ہے. أَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنتُم مُدْهِنُونَ. کیا اس کلام سے انکار کرتے ہو؟ وَجَعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ. اور نہ وظیفہ یہ بناتے ہو کہ اسے جھٹلاتے ہو. فولا اذا بلغت الحلقوم. جب روح گلے میں آ پہنچتی ہے. وانتم حينئذ تنظرون. اور اس وقت کی حالت کو دیکھا کرتے ہو. ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون. اور اس مرنے والے سے تم سے بھی زیادہ نزدیک ہوتے ہیں لیکن تم کو نظر نہیں آتے. فَأُولَٰئِكَ
غير مدينين. پر اگر تم کسی کے بس میں نہیں ہو. ترجعونها ان كنتم صادقين. تو اگر سچے ہو تو روح کو پھیر کیوں نہیں لیتے. فما ان كان من المقربين. پھر وہ خدا کے مقربوں میں سے ہے. فوح وريحان وجنة نعيم. تو لیے آرام اور خوشبودار پھول اور نعمت کے باغ ہیں. وما إن كان من أصحاب اليمين. اور وہ دائیں ہاتھ والوں میں سے ہے. فسلام لك من أصحاب اليمين. تو کہا جائے گا کہ تجھ پر داہنے ہاتھ والوں کی طرف سے سلام. وما إن كان من المكذبين الضالين. اور وہ جھٹلانے والے گمراہوں میں سے ہے. نزل من حميم. تو کے لیے کھولتے پانی کی ضیافت ہے. وصلیت جحیم. جہنم میں داخل کیا جانا. ان هذا لهو حق اليقين. داخل کیا جانا یقیناً صحیح یعنی حق اليقین ہے. فسبح باسم ربك العظيم. تو اپنے پروردگار بزرگ کے نام کی تسبیح کرتے رہو.